बिकट कहानी 12 मासा जिसको कहा जाता है, शुमाली हिंद में उर्दू शायरी का पहला मुस्तनद नमूना है, जिसको अफजल अली अफजल ने लिखा है, जिसको मुरत्तब मसूद हुसैन ख़ान और नूरुल हसन हाशमी ने दिया है। यह अलीगढ़ से शाये हुआ था। इसके बारे में बात करते हैं। इसका पेश लफ्ज़ मिर्ज़ा खलील बैग ने लिखा, मुकदमा अव्वल प्रोफेसर नूरुल हसन मसूद हुसैन ख़ान ने लिखा, प्रोफेसर मुकदमा अव्वल दोम दोनों मसूद हुसैन ख़ान ने लिखा। अफजल, उसके बाद अफजल की कहानी है। आगे चलकर पढ़ते हैं इसके बारे में। बिकट जैसे जा बजा तौर पर शुमाली हिंद में उर्दू शायरी का पहला मुस्तनद नमूना कहा गया है। सबसे पहले शोबे उर्दू उस्मानिया यूनिवर्सिटी हैदराबाद के इल्मी तहक़ीक़ी मजल्ले क़दीम उर्दू 1965 में शाये हुआ। इसके सन तसनीफ़ की तहक़ीक़ का इल्म नहीं, लेकिन ये बात तयशुदा है कि उसके मुसन्निफ़ मोहम्मद अफजल अली अफजल की पैदाइश या इंतकाल 1625 में हुआ। उससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह गालिबन 17वीं सदी ईस्वी की रबीउल अव्वल की तसनीफ़ है। अमीर खुसरो 1325 की मुश्तबह हिंदवी शायरी से क़तई नज़र शुमाली हिंदुस्तान में बिकट कहानी में क़ब्ल की कोई भी लायक इतना अदबी दस्तावेज़ ताहाल दस्तावेज़ नहीं हुई है। शुमाली हिंदुस्तान में उर्दू क़दीम अदबी नमूनों की बहुत कमी है। खुसरो के शायरी के बाद यहाँ पूरे 300 साल तक सन्नाटा छाया हुआ रहता है। अपने सूरत में यहाँ के अदबी अफ़क़ पर अफजल की नमूदार होना किसी मौजिज़े से कम नहीं। बिकट कहानी 331 यानी 325 लिखा अफजल उसने, लेकिन 331 अशार पर बता रहे हैं। मुस्तविद है, 12 मासे की है ये, लेकिन उसका नहीं है। आगे चलते हैं। दूसरी बिकट कहानी का मुकदमा तबा अव्वल। बिकट कहानी का यह मरतबा मतन सबसे पहले 1965 में शाये उर्दू उस्मानिया यूनिवर्सिटी हैदराबाद के तहक़ीक़ी मजल्ले क़दीम उर्दू से शाये हुआ था, जो मेरे ज़ेरे अदालत निकलता था। बिकट कहानी के मतन मैं प्रोफेसर मसूद हुसैन ख़ान और प्रोफेसर नूरुल हसन हाशमी थे। जैसा कि मुकदमा तबे अव्वल में वज़ाहत की गई है कि नुस्ख़ा ज़ात 10/9/10/8 के मुरतब प्रोफेसर मसूद हुसैन ख़ान और नुस्ख़ा ज़ात के 6-5-4-3 की तरतीब प्रोफेसर नूरुल हसन हाशमी की है। इसमें किताबत की एतबार से कदीम तरीन नुस्ख़े नंबर 9 इदारिया अदबियात उर्दू हैदराबाद की ममलिकत है, जिस पर नुस्ख़े किताबत की 1440 यौम जुमा यानी मुताबिक 1825 की दर्ज है। ये नुस्ख़ा ना सिर्फ सबसे कदीम है बल्कि मुस्तनद भी कहा जा सकता है, इसलिए कि इसका कातिब खड़ी बोली के इलाके कड़ी मुस्तरी ज़िला मेरठ का मतविन है। मौजूदा मतन की असास उसी नुस्खे पर रखी गई है। 1965 में बिकट कहानी के पहली इशाअत होने के बाद दुनिया या अदब में हलचल मच गई। 1975 में डॉक्टर जमील जालवी ने अपने काबिल क़दीम तसनीफ़ तारीख़ अदब उर्दू में इसे अपने दौर की सबसे अहम नुमाइंदा और काबिल क़दर तसनीफ़ मौसूम किया है, और इसलिए कि तकरीबन 10 सफ़े मुख्तस किए गए हैं। तहक़ीक़ी व नुक़्ता नज़र से प्रोफेसर अब्दुल गफ़्फ़ार शकील ने भी सबसे पहले मुसन्निफ़ के नाम और वतन के बारे में अकरम रोहतकी तखल्लुस तबक़ी के 13 मासे से भी नई मालूमात ढूंढ निकाले हैं। ये 13 मासा लोअंद का महीना शुमार करने के गया है। दूसरे मुकदमा जो है हालात पर है। शेख मोहम्मद क़यामुद्दीन कायम पहला तज़किरा नवेस हैं, जिन्होंने अपने तज़किरे में मख़ज़न निकात में जो 1775 में शाये हुई थी अफजल अली अफजल की निशानदेही इस अल्फाज में करते हैं, मोहम्मद अफजल मर्द अस्त अज़ काना ने दरियाए मशरिक़ अगरचे रब्त मसकलाने। ये अरब फ़ारसी में है। कायम ने अपने तज़किरे में अफजल को तबे अव्वल में सादी इमर खुसरो और मुल्ला नूरी के बाद जगह दी है। चूँकि शोरा के नामों की तरतीब हुर्फ़ तहज्जी के आम मुरव्वजा अंदाज़ के बजाय ज़मानी तौर पर की गई है, इसलिए अफजल के साथ तबे अव्वल के दीगर शोरा भी हस्ब ज़ेल तस्लीम किए गए हैं। सादी, शिराज़ी, अमीर खुसरो, मुल्ला नूरी, मोहम्मद अफजल अली अफजल इस तरह से दिया। अब्दुल्ला कुतुब शाह, मिर्ज़ा अफजल, कादिर आज़ाद और हजरत अहमद गुजराती, महमूद सिराज, वली शाह अब्दुल्ला, मिर्ज़ा अब्दुल कादिर, मौसवी, खां फितरत, इस तरह से दीगर शोरा का तज़किरा किया गया है। मीर के तज़किरे निकात शुरा में
جس کو خسرو کے میر جعفر احمد گجراتی، سعدی دکنی، دہلی اورنگ آبادی اور سراج محمود افضل علی کا بھی ذکر مل جاتا ہے۔ افضل کا نام غائب ہے قائم کے بعد اور غالباً اسی معلومات پر مبنی محمد میر حسن نے اپنے تذکرہ شعراء اردو میں بھی، جو 1778 میں افضل کے بارے میں یوں رقم کرتے ہیں: محمد افضل تخلص از قدیم است اس طرح سے تخلص کرتے ہیں۔ 12 ماسے کے بعد جو دوشہ میر حسن نے نقل کیے ہیں وہ حسب ذیل ہیں: پڑی ہے کل میرے پہ ہمیں پھانسی، مردن اپنا ہے اور لوگوں کی ہانسی۔ افضل کے متعلق اس ابتدائی معلومات پر اب تک جو غلط بیانی ہو رہی ہے ان کے تمام تر ذمہ داری اسپنگارنگ پر ہے، جسے شاہانہ اودھ کی کتاب خانے کی فہرست 1754 میں شائع کیے تھے۔ اس میں سے قائم کے حوالے سے افضل کے بارے میں یہ بیان دیا گیا تھا: افضل محمد افضل ساکن جھنجھانیاں، جو میرٹھ سے دور نہیں ہے، یہ ایک غیر معروفی شاعر نہیں تھے، یہ زیادہ تعلیم یافتہ بھی نہیں تھے۔ قدیم نے لکھا ہے کہ یہ عبداللہ قطب شاہ سے پہلے گزرے ہیں، جو تخت نشین ہوئے تھے 1020 میں تخت نشین ہوئے تھے۔ انہوں نے ایک نظم لکھا جس کا نام وکٹ کہانی ہے، اس کا نسخہ لندن کے انڈین ہاؤس میں موجود ہے۔ معلوم نہیں اسپنگارنگ کے پیش نظر قدیم کے تذکرے کا کون سا نسخہ تھا۔ آج مولوی عبدالحق کا مرتب کردہ نسخہ جو دستیاب ہے اس کی کتاب سے اقتباس پر دیا جا چکا ہے۔ صاف ظاہر ہے کہ قائم نے یہ بیان کہیں نہیں دیا ہے افضل عبداللہ قطب شاہ سے پہلے گزرے ہیں۔ اس قدر ضروری ہے کہ طبع اول کی زمانی مرتب میں افضل کا نام عبداللہ قطب شاہ سے فوراً قبل درج کیا گیا ہے۔ اس کے بعد اس بات کی شہادت دیتا ہے کہ قدیم کے ذہن میں افضل قدیم زمانی موجودہ تعجب کی بات ہے کہ قدیم عبداللہ قطب شاہ کے تخت نشینی کا سال اسی موجود ہے۔ وکٹ کہانی کی ابتدا اس طرح سے ہوتی ہے: سنو سخیو بکٹ میری کہانی، بھئی ہوئی عشق کے غم سو دیوانی، نہ مجھ کو بھوک دن نہ نیندیا راتا، پرو کے درسوں سینہ پر آتا، پردے کے درسوں سینہ پر آتا، تمامی لوگ مجھے بوری کہے رے، خرد کم کردہ مجنوں ہو رہی رے، نہیں اس دور کی دوراں کسی کن، بھئی حیراں سبھی حکمائے ذوفن، ارے جس شخص کو یہ دلوں کا سیاہ دیکھ اس کو دور بھاگا، ارے یہ ناگن جس کے ڈانگ لائے، نہ پاوے گاڈو جٹو کوئے۔ اس پر لکھا راتا مینس رات، پراتا مینس دور کرنا، لوگ مطلب دنیا، باوری مطلب باولی، سیانہ مطلب چھوڑ پھونک کرنے والا، سیانہ مطلب جھاڑ پھونک کرنے والا، عامل، ڈھنگ لانا مطلب ڈسنا، ڈس مطلب ڈھنگ لانا مطلب ڈسنا۔ ڈس اور ڈنگ دونوں سنسکرت کے ڈشن مادے سے نکلے ہیں اور پرانی اردو میں معنی ہیں۔ کارڈرو سانپ کے زہر کو اتارنے کا منتر ہے، اتارنے والا سپیرا۔ سنو سخیو بکٹ میری کہانی، بھئی ہو عشق کے غم سو دیوانی، دیوانی مطلب کہتے ہیں وہی اس کو باولی کو، نہ مجھ کو بھوک دن نہ نینا رتا، یعنی رات میں نیند نہیں، پردے کے درد سے سینہ پر آتا، تمامی لوگ یعنی دنیا مجھے بوری کہے رے برا کہے، خرد کم عقل مند کم مجنوں ہی رہی رے، پاگل ہی رہی رے، نہیں اس دور کی دارو کسی کن، بھئی حیراں سبھی حکمائے ذوفن۔ اس طرح سے دوسرا نکالتے ہیں: ارے یہ عشق ہے یا کیا بلا ہے، ارے یہ عشق ہے یا کیا بلا ہے، کہ جس کے آگے سب جگ جلا ہے، کہ جس کے اندر آتش پڑے رے، ارے وہ دن رین سلگ وہ میرے رے، وہی جانے جس کے تن لگے رے، بری کے آگ تن من ہوئے ڈکی ہے، بری کی نہیں جس شخص کو پری، پہ دانا درد از رائے پری، بھائی بوری بری
اس طرح سے منہ مطلب برج ہوتا ہے، میں مطلب برج مطلب میں، منہ مطلب برج، میں مطلب اس کی میننگ دے رکھا ہے سب. جانم بے عزتی کی رہی. بکٹ کہانی کے بارے میں اگر بات کریں، جھنجھانوی بکٹ کہانی یہ 12 ماسا کی حیت میں ہے. اس کے بارے میں بکٹ کہانی کو 12 ماسا بھی کہا جاتا ہے. 12 ماسا کی جو پہلی ابتدائی جو ہے وہ یہ ہے، در بیان ماہ اول ساون ہے. ہر ماہ کی ابتدائی دور اشعار یہاں پہ بتا دے رہے ہیں. رسیدہ برس ہنگامہ برسات، سجن پردے میں ہیہات ہیہات. یہاں پہ دے رکھا ماہ در ماہ بیان اول، رسیدن برسرے ہنگامہ برسات، سجن پردیس ہے ہیہات ہیہات. یہ والا پہلا شعر ہے. رسیدن برسرے ہنگامہ برسات، سجن پردیس ہے ہیہات ہیہات. چڑھا ساون بیچارہ نکارا، بجا مارو نکارا، سجن بن کون ہے ساتھی ہمارا. یہاں کاری مطلب کالی، چھاڑو او مطلب چاروں طرف، کینی مطلب کی، نس من رات، اور دادر مطلب مینڈک. در بیان ماہ سوم، کنواری کہتے ہیں صاحب بہادو کو. سنو سکھیو رات آئی، اسوج آئی. اسوج کہتے ہیں پیتا کو، پتر کو یعنی اولاد کو. لکھوں پیتا کہ دیو ہائے رہاری، کوئی ایسا نہیں اس جا کہیری، کہ میرے حال آوے دیکھے ریری. یہاں پیتا مطلب پتر، خط مطلب خط. چھایا چھانا، بس جانا مطلب تاخیر کرنا. رکنا مطلب رکنا. آسوج مطلب آسان، آشون. کنواری مطلب کا مہینہ، آسن کا مہینہ. لگ منل تگ، باج مطلب بغیر. پامن تک تلک. کاڑ مطلب کاٹنا، نکالنا. دوسرا حصہ تیسرا حصہ میں چلتے ہیں. پھر سنو سکھی کے رات اوسوج کہتے ہیں آشون کو. آسوج کہتے ہیں آشن کو. آسوج آئی رے، پیاری کی خبر لگ مطلب اب تک نہ پائی رے. کہوں کیسے جیون بیو پیا باج ناری، کہو کیسے جیوں پیو باج ناری. پیا باج مطلب ہسبینڈ مطلب شوہر. جنہیں روت دو دے گہی عمر ساری. در بیان ماہ ہشتم فاگن، در بیان ماہ چہارم کاتک. گیا اشوج کہتے ساون کو نا، شاون کو. ہاں. گیا اشوج کاتک، مانس آیا. لیوے نے شیام کو پردیس بھایا. سلونے شیام کو پردیس بھایا. گئی برسات رت نکھرا فلک سب. گئی برسات رت نکھرا فلک سب. نمی دانم کے ساجن گھر پھر کبھو نہ آیا. گئی برسات رت نکھر فلک سب. نمی دانم کے ساجن گھر پھر نہ کب. بھئی مجھ سیج بس پیو نہ کنی رے، ستاوے دوسرے نت چاندنی رے. گئی چاند بے با ناریوں کو، بھئی بتیا ہمن سے خوریوں کو. یہاں سنگ سندا مطلب سخت پتھر. مانوس مطلب ماس. مہینہ مطلب چاند کا پہلا مہینہ. در بیان ماہ پنجم اگہن جس کو بولتے ہیں. سکھی اگہن سیاہ رومانس آیا. سکھی اگہن سیاہ رومانس آیا. سجن آئے نہ کاگد لکھ بٹھایا.
लग बिठाया कहते हैं कागद कागज कागज़, लख बिठाया, बिठाया मतलब बैठाना, सजन आए ना कागद कागज़, लिख बिठाया ना कागज़ भेजा, भया मौसम खुनक, सर्दी भई रे, अझू तक मतलब अब तक, गम अगन तन मुँह रही रे, फिर वो बेबाकुल निदा पैदा रही रे। दर बयान माह शशुम पूस, अघन दुख दे गया अब पूस आया, पिया की जान पिया की चाह ने गलबा उठाया, अघन पूस दे गया पिया की जान ने गलबा उठाया, बड़ी पाल करे थरथरी मेरी देह, बड़ी पाला करे थरथरी मेरी दिया देह, सखी किस बद घड़ी लागा मेरी नेह। नेह का मतलब होता है स्नेहा, मोहब्बत। सुखी किस घड़ी लगा मोरा ने, मेरी इशरत पाया संग नारियां सब, मैं ही कांपू अकेली हाय रे यारब। दर माहे हफ्तुम माघ, गया पूस ए सखी अब माघ आया, पिया ने जाए कर परदेस छाया, पिया ने जाए कर परदेस छाया, फराक अब माह ने मुझको दिया है, फराक अब माह ने मुझको दिया है, पिया ने नहीं अछू फेरा क्या है। अरे नस कहते हैं, पहले माह को देख ले, माह महीने को कहते हैं, माह के महीने को कहते हैं, नस कहते हैं मुंह रुख को, चेहरे को। अरे मुंह माह अपना मोड़ लिया री, मुझे गम की अगन अज़नो दिया रे, यह हर खाना निस्बत गानो सखीरी, ज़्यादा आग तन में अब लगी रे। इस तरह से दर बयाने माह हश्तुम, फागुन, गया माह फागुन मानस आया, सखी है हे पिया उस रुत न आया, जो आया माह फागुन क्या करूँ री, सजन परदेस मेहनत दुख भरूँ रे। अरे ओ धियो सुनो ये दुख हमसे, कहो टुक जाए परदेस सजन से, कोई जाके कहे परदेस सजन से, कहे बरहन के फागन मास आया, सबों ने रूप रंग बनाया, चले बनठन सभी एक मंदिर से तब मंदिर मतलब मकान महल, मंदिर से कि खेलें भाग जाएं अपने सुंदर से। दरबयान माह नहुम चैत, सखी रे चैत रुत आई सो आई, सखी रे चैत रुत आई सो आई, अच्छो उम्मीदी मेरी बर न आई, अच्छू उम्मीदी मेरी बर न आई, या आलम भूल भुलैयाँ फुलवारियाँ सब, करें सेरा बिया संग नारियाँ सब, करें शेर पिया संग नारियाँ सब, रहे हैं फूलों के गले लाग, मेरे सीने जुदाई का लगा दाग, निहायत दर्द दुख हमने सही रे, गमे हिजरा मुझे हरदम रही रे। दरबया माह दहुम बैसाख, सुनो सखी कि अब बैसाख आया, सुनो सखी कि अब बैसाख आया, कोयल ने अम्बोह पे चढ़ सूर लाया, चढ़ सूर लाया मतलब बल बुद्ध दूसरा है, शोर मचाना, शोर लाया मतलब शोर मचाना, सुनी आवाज़ कोयल और पपीहा, रहे दिन रैन क्यों मेरी जबिया, जबिया कहते हैं जी को, जिबैया। अरे सर पाओ लग में हुई अकेली, हिजर की आग मुझ पर हो दहेली, हमारी जो अच्छो करना भरी रे, अरे किन दोनों ने बस करी रे। दरबया ने माह दहुम जेठ, लगा ये जेठ अब धोपा पड़ी रे, हमन हैरां व सरगर्दां भरी रे। धूपा मतलब धूप मतलब धूप, धूपा मतलब धूप, हमन हैरां सर गरी फिरी रे, हमन एक आग गम की जलत है,
علاوہ دوسرے لو جلت ہے، بسائے تخت اوپر نیاری، بسا تخت اوپر نیاری، پیالے کے نال بیٹھی سیاری، لگائے جیٹ اب دھواں پڑی رے، ہمہ حیرت سرگرداں بھری رے، ہمہ ایک آگ غم کی جلت ہے، علاوہ دوسرے لوئے جلت ہے، بسا تجھ اوپر نیارے، پیا کے نام جسے سارے سارے۔ در بیان ماہ ازدہم 11واں باب۔ اساڑھ، سنو اساڑھ ماس آیا، سخی رے، سنو اساڑھ ماس آیا سخی رے، کرم میرے نہ جانوں کیا لکھی رے، سنو دن رین کی میری کہانی، کمر کو توڑ کر بیٹھی نہ مانی، پیا کی جاہ نے غلبہ کیا رے، پیا کی چاہ نے غلبہ کیا رے، نئی سر سے ہمن کو دکھ دیا رے، زو دبدبا اشک افشاندہ گر فتن، حدیث دوست را گرفتن، نہ دیدے ہیچ کس را غم خوار، بجز حق خواستم دردل۔ اس کے علاوہ اساڑھ دوازدہم ہے یعنی 12واں مہینہ، سنو اساڑھ ماگھ آیا سخی رے، کری میری جانو کیا رخی رے، لکھی رے، کرم میری جاں میں کیا لکھی رے، سنو دن رین کی کہانی۔ علاج آگے پڑھتے ہیں۔ بجز درگاہ تو دیکھ پناہ ہم، نبوت است نبودہ بادشاہم، بمقصود دیا رسالہ سلامت۔ اس کا لاسٹ پیج جو ہے اس میں کل 325 لے رکھا ہے لیکن 321 ہے، 325 لکھا رکھا ہے۔ یہ بعد دل ربا خوشحال می باشد، کہے افضل گوپال می باشد۔ می باشد مطلب ہوتا ہے کرشن کا ایک نام تھا، افضل گوپال کرشن کا ایک نام تھا۔ می باشد تیسرا ہے نا، گوپال افضل کا وہ نام ہے جو اس نے متھرا کے دوران قیام میں اختیار کیا تھا۔